هيا بريق كريم رين جين رين جين چلتی ہے ہوا سنن سنن دائیں دائیں بیٹھے ہوئے ہیں آپ لوگوں کی بھی دعائیں مانگنی چاہیے بچہ کہہ رہا ہے حاضر کرتا ہوں ہے ابر کرم ہے ابر کرم ہے ابر کرم ہے ابر کرم رنگ جھنگ رنگ جھنگ رنگ جھنگ رنگ جھنگ رنگ جھنگ رنگ جھنگ میں نہیں آپ میرا ساتھ چھوڑ رہے ہیں سب ہونا نہیں چاہیے آپ دیوانے عاشق رسول ہیں دیوانگی کے ساتھ سنیں ہے ابر کرم رنگ جھنگ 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 چلتی ہے ہوا سن سن ہے ابر کرم رنگ جھنگ رنگ جھنگ چلتی ہے ہوا بھی سن سن ہر سو ہر موتر پوے پوے رحمت اتری ہے جھنا جھنا ہر سو ہے موتر پوے پوے رحمت اتری ہے جھنا جھنا تو دیکھ محمد آگے پیچھے والے حضرات بہت خاموشی سے کام لے رہے ہیں ہاتھ اٹھنا چاہیے ہاتھ لوگ کو فضا میں لہرا کر ایک مصرع میرے ساتھ پڑھا محمد آگے محمد آگے کو رب نے جن کے صدقے میں بخش دیا آدم کی لغزش کو رب نے جن کے صدقے میں بخش دیا مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جن کے صدقے آزاد کیا مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جن کے صدقے آزاد کیا عیسیٰ نے جن کی امت میں آنے کا لوگوں عزم کیا ابراہیم نے یہ خواہش کی تو رب نے اٹھے مزدہ یہ دیا Yeah.
رہنے سے ایک بات پڑھتا ہوں سماعت کریں لوگوں کے ساتھ حاضری کرتا ہوں سماعت کریں کہ تصویر جمال یوسف کا جھلمل تنہا در پر تصویر جمال یوسف کا جھلمل تنہا در پر دوبا ہوا رنگ نور میں ہے سہرا سہرا گلشن سب میں ہے محمد کی درکار سب محو سنا شاہ سب سب میں ہے محمد کی درکار سب محو سنا شاہ سب بینا چمپا جو ہی نرگس گیدا سو